अल्लाहुम्मा सल्ली अले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, पैगाम दुआ विद आयशा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पर हम हर रोज़ अल्लाह पाक से दिल की गहराइयों से निकली हुई दुआएं आपके साथ साझा करेंगे। और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि अगले वीडियो की दुआ में आपका नाम भी शामिल हो तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखें अपना नाम, शहर का नाम और अपनी तकलीफ या जो भी ख्वाहिश है। इंशाअल्लाह आपके लिए खास दुआ की जाएगी। चलिए अब अपने दिल को अल्लाह के हवाले करते हैं और दुआ शुरू करते हैं। या अल्लाह, तेरी रहमत से नाउम्मीद नहीं, तेरी नेमतों से दामन खाली नहीं, तेरी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और तेरी रहमतों का फैज़ान कभी रुकता नहीं। या अल्लाह, तू पाक है। तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं, न कोई हमसर है। ज़मीनों और आसमानों पर जितनी भी मखलूक है, तू सबका मालिक है और सबको तू ही पालने वाला है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सदा सलाम भेज, हमारी जिंदगियों को रोशन कर दे, हम पर अपना शौक़ अश्क कर दे और हमें गुलामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरफराज कर दे। हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद कर दे और हमें उस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह पाक, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा। हम गुनाहों के दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्तियों में गिर पड़े हैं, हम मायूसियों के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। या अल्लाह पाक परवरदिगार, हमें, हमारी वालिदैन को, हमारे अहलो आयाल को, हमारे आबाओ अजदाद को और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी रहमत से नवाज। जब हम तकलीफ में हों तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें आएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमज़ोर हों तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, रोशनी बन जाना। जब हर चीज़ हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज़ को अपने ख़ास फजलो करम से मुमकिन बना देना। या रब, तू समा का मालिक है, तू गफूर है, तू रहीम है। हम सब की तौबा कबूल फरमा, हमारे गुनाह माफ़ फरमा, हमारे दिलों को हिदायत दे, हमारी ज़बान को दुरुस्त और नरमी अता फरमा। हम सबको गुनाहों से बचा और हमें नेक आमाल करने की तौफीक दे। या अल्लाह, जिस तरह बारिश बरसाकर सूखी ज़मीन की प्यास बुझाती है, उसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों को भी सिराब कर दे, पुले सिरात पर रोशनी बन जाए। हम सबको उन खुशनसीबों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल करता है, जिनके गुनाहों को तू अपने फजलो करम और रहमत से नेकिया में तब्दील करता है। या अल्लाह, हमारे पास अमल कोई नहीं, हमें सिर्फ तेरी रहमत का आसरा है। या परवरदिगार, हमें अपनी रहमत में दाखिल कर ले, हमारे दिल और हमारी निगाहें अपनी रज़ा की तरफ फिर दे। या अल्लाह, हमें वो हिदायत अता फरमा जो तसल्ली दे, वो दिल जो मंजिल तक साथ दे, वो नीयत अता फरमा जो तुझे मंजूर हो। या अल्लाह, अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे दिलों में मोहब्बत अता फरमा। या इलाही, इस दौर में और आने वाले दौर में हम सब पर मेहरबानी अता फरमा। या अल्लाह, हमारे दिलों को गफलत से दूर कर दे और हम सबको आखिरत की तैयारी की फ़िक्र अता फरमा। इस दुनिया में और ज़िंदगी में अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तबेदार और मोती हमें बना ले, ताकि साथ हमारा अता फरमा और अपनी रहमत से हमसे वो काम ले जिससे तू राज़ी हो और उन सब कामों से बचा ले जिससे तू नाराज़ हो। या अल्लाह, शैतान की गुमराहियों से हम सबको कामिल तौर पर महफूज रख। हमारे हाथ तेरे सामने फैले हैं, उनको अपनी शान के मुताबिक खैर व बरकत
اور دنیا و آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ ہمیں ضرورت سے زیادہ کسی کا محتاج نہ فرما۔ عزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طیب عطا فرما اور ہمیں اپنے ہی رکھنا۔ یا اللہ، ہماری والدین کو سلامت رکھ، اولاد عطا فرما۔ جن کی شادی نہیں ہوئی، جو بیٹے اور بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانے سے ان کے لیے وسیلہ اور راستے بنا کے ان سب کو نیک شریک حیات عطا فرما۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہے، مصیبت میں، مشکل میں، تنگی میں ہے، اپنے نام رحمت اور مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ تیرے بندے سے نفرت نہ کرے، تیرے بندے سے محبت کرے۔ ہم دوسروں کی زندگیوں کو جہنم بنانا چھوڑ دے۔ جتنی تیری شان ہے یا رب، ہمیں اور ہمارے پیاروں کے اتنے گناہ معاف کر جتنا تو رحیم ہے۔ یا رحمان، ہماری اور ہمارے پیاروں کی اتنی مشکلات آسانیوں میں، ہماری بیماریوں کو تندرستی میں، نفرتوں کو محبتوں میں، غم کو خوشیوں میں بدل دے۔ یا ربی کریم، تمام بیماری کو صحت و تندرستی عطا فرما، تمام بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرما، تمام غریبوں اور مسکینوں کی مدد فرما، اور ضرورت مندوں کی تمام ضرورتیں اور مرادیں پوری فرما۔ جو بے گھر ہے ان کو عافیت والا گھر عطا فرما۔ یا مہربان رب، ہماری والدین کو بڑھاپے سے لے کر موت کی آخری سانس تک فکری اور جسمانی تکلیف سے محفوظ فرما۔ ان کو عمر کے اس حصے میں کسی کا محتاج نہ کرنا، بے شک تیرے ہی اختیار میں ہے۔ خامی کا ازالہ فرما، ان کو آفت سے حفاظت فرما۔ ہماری دعاؤں کو قبولیت عطا فرما، ہمیں سکون، کب کی دولت اور ہدایت سے امن عطا فرما۔ ہم سب کو صحت کے خزانے کے ساتھ سلامت رکھ۔ ہماری پریشانیاں، مشکلات، مصیبتیں، دردوں کو امن، سکون، راحت، خوشی اور خوشحالی میں بدل دے۔ یا پاک پروردگار، ہمیں نہیں معلوم کہ ہم سے واسطہ رشتوں اور دوستوں کو کیا کیا مشکلات ہیں، سب جانتا ہے۔ یا اللہ، ان کی مشکلوں کو آسان فرما، انہیں وہ سب کچھ عطا کر جس کی انہیں ضرورت ہے، اور انہیں زندگی بھر کی خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرما، پریشانیاں دور کر دے۔ یا تمام خزانوں کے مالک، سنا ہے تیری غیرت کے زیارت پیسوں سے نہیں بلکہ خدمت سے ملتی ہے۔ ہم سب کی بھی قسمت میں حج اور عمر کا بوجھ لکھ دے۔ یا اللہ، تو نے خوبصورت زندگی عطا کی ہے، اب اس کا انجام بھی اچھا کر دینا۔ یا اللہ، ہماری توبہ قبول ہو چکی ہو اور تو ہمیں معاف کر چکا ہو۔ جس دن حساب قائم ہو اس دن ہم سے آسان حساب لے اور ہمارے نام اعمال دائیں ہاتھ میں دے۔ یا ہماری کل مختار، ہم تیرے اتنے کمزور ہیں کہ ذرا سی دنیا کی تکلیف پر کر اٹھاتے ہیں۔ ربی، ہمیں جہنم کی آگ سے پناہ دے اور ہمیں معاف کر دے۔ ہم سب کو بے حد صبر، کتاب جنت الفردوس میں اپنے پاس گھر عطا فرما۔ یا پاک پروردگار، تجھے تیری عزت اور بزرگوں کا واسطہ ہماری والدین اور آبا و اجدادہ میں اور پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت وفات پا چکے ہیں، ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کی عذاب سے محفوظ فرما اور اپنی شان کے مطابق عطا فرما۔ یا پاک پروردگار، ہم تجھے اپنے لیے، اپنے سب بہن بھائیوں کے لیے، والدین، دوستوں، آبا و اجدادہ اور تمام امت مسلمہ کے لیے خیر و برکت اور بھلائی کا سوال کرتے ہیں۔ اللہ پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر
اور ان کی پیروی کرنے والے سب مسلمانوں پر اپنی تمام رحمتیں اور برکتیں نازل فرما۔ یا اللہ پاک، ہمیں مانگنے کا سلیقہ اور ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد نہ کمی ہو۔ ہمیں ایسی عزت دے جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو۔ ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد غم نہ ہو۔ ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو۔ ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو۔ ایسی اولاد سے نواز جو نیک اور عزت والے ہوں۔ ایسا رزق دے جو حلال اور برکت والا ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو وفات کے ساتھ مغفرت والی ہو۔ یا اللہ، یا اللہ، تو جانتا ہے کہ میں تیری کائنات کا سب سے حقیر بندہ ہوں، لیکن میری کمزوری کی داستان آسمان سے بھی بلند ہے۔ میرے دل میں چھپی ہر خواہش تجھ سے ہی پوری ہوتی ہے۔ میرے گناہوں کی فہرست کتنی لمبی ہے، سو میری معافی اب تیری رحمت اور توبہ پر ہے۔ یہ جانتے ہوئے بھی قبول فرما کہ توبہ کرتے وقت بھی میرے دل کا چور مجھے تیری نافرمانی پر مستقل اتساہ دیتا ہے۔ پھر بھی تجھے تیری جتن کریمی کا واسطہ میری لاج رکھنا، میرے ابا پر اور میری حالات پر پردہ ڈال دینا۔ میری مولا، تیرا ہی آسرا ہے، تو ہی آب و دانہ کا پروردگار ہے۔ میری جھولی میں سوچ رہے تھے، پھر بھی یہ جھولی تیرے سامنے پھیلی ہوئی ہے۔ یا اللہ، ہمیں حضرت آدم علیہ السلام جیسی توبہ نصیب فرما، ہمیں حضرت یونس علیہ السلام جیسی شکر نصیب فرما، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جیسا سچا بنا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسی خدمت اسلام، رعب و دبدبہ اور شان و شوکت عطا فرما۔ یا اللہ، یا اللہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق فرما، چہرے کو قیامت کے دن روشن رکھنا، قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا، ہاتھ میں عنایت فرمانا، قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرما۔ اللہ، ہمیں اپنا دیدار نصیب فرما اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اس دعا کو دل سے پڑھے، خاص طور پر رمضان میں یا تہجد کے وقت۔ اللہ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے اور رحمت برسائے۔ جزاک اللہ خیر۔